अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम टू रिएक्ट विद एजेड। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है खैरियत से होंगे। मैं हूं असद और एक बार फिर आपकी खिदमत में एक और नई वीडियो लेके हाजिर हूं। आज की वीडियो भी बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग और बहुत मज़ेदार वीडियो होने वाली है। आज की वीडियो का जो टाइटल है वो है कौम आद और हज़रत हूद अलैहिस्सलाम का किस्सा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आज की वीडियो बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है। वैसे तो मैं वीडियो के एंड में, हर वीडियो के एंड में बोलता हूँ, मगर आज मैं वीडियो के स्टार्ट में बोल रहा हूँ कि अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें, क्योंकि मुझे आपकी सपोर्ट की ज़रूरत है। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। की बात है कि सहराए अरब में आसार कदीमा की खुदाई के दौरान गैर मामूली साइज के इंसानी ढांचे दरियाफ्त हुए और ये दरियाफ्त आरामको की तहकीकाती टीम ने की। ये इंसानी ढांचे इस कदर बड़ी जिसामत के हामिल थे कि अगर इनको सीधा खड़ा किया जाता तो इनके पांव जमीन पर जबकि इनके सर कई मंजिला इमारत के बराबर होते। अब जहां आसार कदीमा की खुदाई करने वाली ये तहकीकाती टीम इस बात पर हैरान और परेशान थी कि ये किस जमाने के ढांचे हैं और कब इंसानी वजूद इतना बड़ा हुआ करता था, वहीं आपको बताएं कि कुरान मजीद में अल्लाह ताला ने इस कौम की पूरी दास्तान मुफस्सल अंदाज में बयान की हुई है। कुरान मजीद की मुख्तलिफ सूरतों जैसे कि सूरतुल आराफ, सूरतुल फज्र, सूरतुल शोरा और दीगर कई मकामात पर इस कौम के बारे में आयात हैं जो इनकी सरकशियों और नाफरमानियों के मुतालिक और इनके दर्दनाक अंजाम के मुतालिक बयान करती हैं। दोस्तों, इन लोगों का ताल्लुक कौम आद से था और वो इर्म नाम की बस्ती के रहने वाले थे। वो बस्ती बड़े बड़े सतूनों वाली थी। आद के नाम से दो कौमें तारीख में गुजरी हैं। एक को आदे कदीमा या आदे इर्म कहते हैं। ये हजरत नूह अलैहिस्सलाम की औलाद में से थे और इनका वतन अदन से मुत्तसिल था। इनकी तरफ हजरत हूद अलैहिस्सलाम को मबूस किया गया था, लेकिन कौम आद की बदमालियों के सबब जब इन्हें तबाह कर दिया गया तो हजरत हूद अलैहिस्सलाम हजर मौत की तरफ मिराजियत कर गए। इनकी रिहाइश अहकाफ के इलाके में थी। अहकाफ में बसने वाली इस कौम ने बहुत तरक्की की। अल्लाह ताला ने इस कौम को गैर मामूली कद्दो कामत और कुव्वत अता फरमाई थी। इनमें हर शख्स का कद कम अज कम 12 मीटर के करीब होता था और ताकत का ये आलम था कि बड़े से बड़ा पत्थर जिसको कई आदमी मिलकर भी ना उठा सके, इनका एक आदमी एक हाथ से उठाकर फेंक देता था। और ये लोग ताकत और कुव्वत के बलबूते पर दुनिया के एक वसी इलाके पर काबिज हुए। गोया ये लोग उस वक्त के ज़माने की सुपर पावर थे। कुरान करीम में मुख्तलिफ सूरतों और उनकी आयात में इस कौम के हालात कुछ इस तरह आए थे कि ये लोग आदे अरब थे और अहकाफ के बाशिंदे थे। ये लोग बड़ी कद्दो कामत के मालिक थे, बहुत ज़्यादा ताकतवर थे। इसी कुव्वत और ताकत ने इन्हें सरकश और मगरूर बना दिया। ये लोग कमज़ोरों पर जुल्म ढाते थे, बुत परस्त और मुशरिक थे। खैमे होने के बावजूद हर ऊंचाई पर मजबूत महल बनाते और इस पर फख्र करते। अल्लाह ताला कुरान करीम में फरमाते हैं कि क्या तुमने देखा नहीं कि तुम्हारे परवरदिगार ने आद के साथ क्या सलूक किया, इस ऊंचे सतूनों वाली कौम इरम के साथ जिसके बराबर दुनिया के मुल्कों में कोई और कौम पैदा न की गई। ये कौम बड़ी जोरावर, कवीउल जुस्सा, सतूनों की तरह तवीलुल कामत थी। ऐसी कद्दो कामत वाली और ताकतवर कौम ना इससे पहले पैदा की गई और ना बाद में। शुरू में ये लोग तौहीद परस्त थे, लेकिन वक्त के साथ साथ शैतान ने इनके दिलों में वसवसा डाला और वो शैतान और बुतों की इबादत करने लगे। चुनाचे कौम नूह के बाद जिस कौम ने सबसे पहले बुत परस्ती अख्तियार की वो यही कौम आद थी। इसी कौम के मुतल्लिक हम आपको पहले भी बता चुके हैं कि ये इंतहाई ताकतवर और तवाना कौम थी जिनका कई कई मीटर था। रिवायात में आता है कि ये 800 से 900 साल की उम्र पाते थे। न बूढ़े होते, न बीमार होते, न इनके दांत टूटते, न नजर कमजोर होती। हमेशा जवान और तंदुरुस्त और तवाना रहते। बस इनको सिर्फ मौत आती और कुछ जमीनी असरात इनमें नमूदार ना होते। अपनी ताकत और तादाद के बलबूते पर इन्होंने बड़ा लंबा अरसा दुनिया पर हुकूमत की और इसी एक बात ने इन्हें मगरूर और सरकश बना दिया और ये अल्लाह को बुला बैठे। अब कानून कुदरत का तकाजा तो ये था कि जो कौम बुरे काम करे वो हलाक हो जाए, लेकिन अल्लाह ताला की सिफत रहमत का फैजान है कि उन्हें बार बार मौका मिलता है कि वो अपने अंदर सुधार पैदा कर लें। अल्लाह का ये कानून है कि किसी कौम पर उस वक्त तक अजाब नाजिल नहीं किया जाता जब तक कि उनके अंदर एक रसूल न भेजा जाए जो उनको अल्लाह के अजाब से डराए। चुनाचे इसी असूल खुदाबंदी के तहत कौम आद की तरफ हजरत हूद अलैहिस्सलाम को मबूस किया गया ताकि वो इस कौम को हदायत का पैगाम अज सिरे नौ पेश करें और इन्हें हलाकत से बचाएं। हजरत सैयदना हूद अलैहिस्सलाम सैयदना आदम अलैहिस्सलाम की 14वीं पुश्त की औलाद हैं। आपकी उम्र शरीफ उस वक्त 464 बरस थी। हजरत सैयदना हूद अलैहिस्सलाम ने अपने कौम से जो खिताब किया वो कुरान मजीद में महफूज है। सूरतुल शोरा में आता है कि हजरत हूद अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम से कहा कि मैं तुम्हारे लिए एक अमानतदार पैगंबर बनाकर भेजा गया हूँ और फरमाया, ऐ मेरी कौम,
تم سب اللہ کی عبادت کرو کیونکہ تمہارے لیے اس کے سوا کوئی اور معبود نہیں ہے۔ پھر حضرت ہود علیہ السلام نے انہیں متنبہ کیا کہ تم نے بڑی کاریگری سے بنائی ہوئی عمارتیں اس طرح رکھ چھوڑی ہیں جیسے تم نے ہمیشہ زندہ رہنا ہے۔ جب کسی کی پکڑ کرتے ہو تو پکے ظالم و جابر بن کر پکڑتے ہو۔ اب اللہ سے ڈرو اور میری بات مانو اور اس ذات سے ڈرو جس نے ان چیزوں سے نواز کر تمہاری قوت میں اضافہ کیا ہے جو تم خود جانتے ہو۔ الغرض حضرت ہود علیہ السلام نے ہر طریقے سے قوم عاد کو سمجھانے کی کوشش کی، مگر وہ نافرمانی سرکشی پر ابھرے ہوئے تھے اور اپنی طاقت کے گھمنڈ میں یہ کہہ بیٹھے کہ کون ہے جو ہم سے طاقت میں زیادہ ہے۔ اس قوم کے سردار حضرت ہود علیہ السلام سے کہنے لگے کہ ہم تو یقینی طور پر دیکھ رہے ہیں کہ تم بے وقوفی میں مبتلا ہو اور بے شک ہمارا گمان یہ ہے کہ تم ایک جھوٹے آدمی ہو۔ حضرت ہود علیہ السلام نے جواباً کہا کہ میرا پروردگار تمہاری جگہ کسی اور قوم کو یہاں بسا دے گا اور تم اس کا کچھ نہ بگاڑ سکو گے، بے شک میرا پروردگار ہر چیز کی نگرانی کرتا ہے۔ قوم عاد یہ کہنے پر اتر آئی کہ اگر تم سچے ہو تو لے آؤ ہمارے سامنے وہ عذاب جس کی تم ہمیں دھمکی دے رہے ہو۔ اس پر حضرت ہود علیہ السلام نے فرمایا کہ اب تمہارے رب کی طرف سے تم پر عذاب اور قہر کا آنا طے ہو چکا ہے، بس اب تم انتظار کرو اور میں بھی تمہارے ساتھ اللہ کے اس عذاب کا انتظار کرتا ہوں۔ وہ ظالم قوم حضرت ہود علیہ السلام اور ان کے پیروکاروں کا مذاق اڑاتی رہی اور کہتی رہی کہ تم پر ہمارے بتوں کی پھٹکار پڑی ہے، اس لیے تم ایسی باتیں کرتے ہو۔ حضرت ہود علیہ السلام انہیں دعوت حق دیتے رہے، یہاں تک کہ ان کی قوم نے کہہ دیا کہ آپ ہمیں واز سناتے رہیں، ہم اپنی روش نہ چھوڑیں گے، یہ تو پرانے لوگوں کا دین ہے۔ آخر کار حضرت ہود علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ سے مدد کی درخواست کی اور اللہ تعالیٰ نے درخواست قبول فرمائی۔ قوم عاد کی سرکشی اور ان کی نافرمانیوں کی وجہ سے پہلے اللہ تعالیٰ نے ان پر بارش بند کر دی اور روک دی، فصل اور باغات جل گئے، لوگ بارش کی خواہش کرنے لگے۔ پھر ایک دن ایک سیاہ بادل انہیں آتا ہوا نظر آیا تو وہ خوشی سے ناچنے لگے کہ یہ بادل ہم پر برسے گا، لیکن اصل میں بادل کی صورت میں وہ قہر الہی تھا۔ جس عذاب کی وہ جلدی مچا رہے تھے وہ ایسی آندھی تھی جس کی تاریخ میں مثال نہیں ملتی۔ اس آندھی نے ان کی بستیوں، درختوں، خیموں اور پہاڑوں پر تعمیر کردہ محلوں تک کو اڑا پھینکا، سب کچھ تباہ و برباد کر دیا۔ اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں متعدد آیات میں قوم عاد کی تباہی کا ذکر فرماتا ہے کہ پھر یوں ہوا کہ جب انہوں نے اس عذاب کو ایک بادل کی شکل میں آتا دیکھا جو ان کی وادیوں کا رخ کر رہا تھا تو انہوں نے کہا کہ یہ بادل ہے جو ہم پر بارش برسائے گا، نہیں بلکہ یہ وہ چیز ہے جس کی تم نے جلدی مچائی تھی، ایک آندھی جس میں دردناک عذاب ہے، جو اپنے پروردگار کے حکم سے ہر چیز کو تہس نہس کر ڈالے گی۔ روایات میں آتا ہے کہ یہ آندھی اس قدر تیز تھی کہ گھوڑوں، مال مویشیوں کو ایک جگہ سے دوسری جگہ پٹکتی تھی۔ 7 دن رات یہ تیز ہوائیں چلتی رہیں اور اس دوران ریت کا طوفان اٹھا اور تمام مکانوں اور انسانوں پر گرا اور سب لوگ ہلاک ہو گئے سوائے حضرت ہود علیہ السلام اور ان کے چند اصحاب کے، جنہوں نے امن کی جگہ پر پناہ لی تھی، وہ بچ گئے۔ اور پھر اللہ تعالیٰ نے اپنی قدرت سے اس قوم عاد کو عبرت کا ایک نشان بنانے کے لیے محفوظ کر لیا، اور جیسا کہ ویڈیو کی شروعات میں ہم نے آپ تک پہنچایا کہ کس طرح آثار قدیمہ کی کھدائی کرنے والی ایک ٹیم کو اس قوم کے آثار ملے۔ خواتین حضرات، یاد رکھیے کہ وہ سب گناہ، سب برائیاں آج ہماری قوم میں موجود ہیں کہ جن پر اللہ تعالیٰ پچھلی امتوں پر آندھیوں، زلزلوں اور سیلابوں جیسے دردناک عذاب بھیجا کرتا تھا۔ آج بھی اللہ زلزلوں اور سیلاب کے ذریعے ہمیں مسلسل وارننگ دے رہا ہے کہ راہ راست پر آ جاؤ، مگر ہم معلوم نہیں کس مٹی کے بنے ہیں کہ بے فکر ہیں اور اس دنیا میں گم ہیں۔ قوم عاد جن کا تذکرہ اللہ تعالیٰ نے خود قرآن میں کیا ہے کہ اتنی طاقتور قوم تھی کہ میں نے کبھی پہلے تخلیق نہیں کی، تو جب اللہ تعالیٰ ان کا نام و نشان تک مٹا سکتا ہے تو آج ہماری اوقات کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ کے حضور بس یہی دعا رہنی چاہیے کہ جب تک ہم اس جہان میں زندہ ہیں تو ہماری زندگیاں رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حیات مبارکہ کی نقل ہی میں گزریں، اور جب اس جہان سے رخصت ہونے کا وقت آئے تو ہمارا خاتمہ بالایمان ہو۔ اگر ہم سب کے ناظرین کی بھی دل کی یہی خواہش ہے تو کمنٹ سیکشن میں آمین لکھنا مت بھولیے، اور اس کے ساتھ ساتھ اگر آپ کو یہ ویڈیو انفارمیٹیو لگی ہو تو اسے لائک اور شیئر کر کے دوسرے لوگوں تک بھی پہنچائیے۔ جی یہ تھی آج کی ویڈیو۔ آج کی ویڈیو بہت زبردست، بہت انٹرسٹنگ اور بہت انفارمیٹیو ویڈیو تھی۔ آج کی ویڈیو قوم عاد کے بارے میں اور حضرت ہود علیہ السلام کے بارے میں تھی۔ قوم عاد کا اور ان سے پہلی قوموں کا، ساری قوموں کا ذکر قرآن مجید میں ہے، اور جتنی بھی ہم سے پہلی جو قومیں آئی ہیں ان میں یہ اللہ تعالیٰ نے سب سے طاقتور قوم پیدا کی تھی، جن کے قد اور عمریں بہت زیادہ تھی۔ یہ طاقت اور طاقت کے نشے میں اتنے سرکش ہو گئے تھے کہ انہوں نے
اللہ کی اور اللہ کے پیغمبر کی نافرمانی شروع کر دی تھی. جب اللہ کے پیغمبر حضرت ہود علیہ السلام ان کی طرف اللہ کا پیغام لے کے آئے تو انہوں نے ان کی نافرمانی شروع کی اور اللہ کی نافرمانی شروع کی اور ان کے پیغام کو اللہ کے پیغام کو جھٹلایا اور یہاں تک کہہ دیا کہ ہمارے مقابلے میں کوئی بھی نہیں ہے. پھر اللہ نے ان کے اوپر عذاب نازل کیا تھا اور ان کے اوپر وہ عذاب نازل ہوا تھا کہ 7 دن تک آندھی چلتی رہی تھی اور اللہ تعالیٰ نے ان کو تباہ و برباد کر دیا اور آخرت میں آنے والے جتنے بھی لوگ تھے ان کے لیے عبرت کا نشان بنایا ہے. تو اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے حفظ و امان میں رکھے، اللہ ہمیں ہمارے گناہوں کو معاف فرمائے اور سیدھے راستے پہ چلنے کی توفیق عطا فرمائے. اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہے تو ویڈیو کو لائک ضرور کیجیے گا، شیئر کیجیے گا، کمنٹ ضرور کیجیے گا. اور چینل پہ نئے ہیں تو میں ایک بار پھر کہہ رہا ہوں چینل پہ نئے ہیں تو چینل سبسکرائب کیجیے گا، چینل پہ نئے بھی ہیں تب بھی سبسکرائب کیجیے گا اور سبسکرائب کر کے مجھے سپورٹ کریں. اسی طرح میں آپ کے سامنے نئی ویڈیو لے کے آتا رہوں گا اور ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. تب تک کے لیے اللہ حافظ.